बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नए दौर के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान रिफतुल्लाह उर्गजी। प्रोग्राम का नाम है बदरीन। पंजाब के शहर वजीराबाद में इमरान खान साहब पर होने वाले कातिलाना हमले के बाद मुल्क में मुसलसल एक सियासी कशीदगी की फिजा है, जिसमें रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है। इमरान खान साहब ने अब फिर से कल परसों से इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। दूसरी तरफ पीटीआई के कारकुन पूरे मुल्क में इस हमले के खिलाफ एहतजाज भी कर रहे हैं। कई जगहों पे उन्होंने सड़कें भी बंद की हुई है। लेकिन अब हमें ऐसा लग रहा है कि जो इस एहतजाज की वजह से या इस कशीदा माहौल की वजह से कुछ जो नेशनल सिक्योरिटी के इश्यूज है, वो पस मंज़र में चले गए हैं। जैसे खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले हो रहे हैं, टारगेट किलिंग के वाक़यात भी हो रहे हैं। तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने हालिया दिनों में कुछ 2 महीनों के अदाद-ओ-शुमार भी पेश पेश किए हैं, मीडिया को जारी किए हैं, जिसके तहत यानी 2 महीनों में उन्होंने 80 से ज़ायद हमलों की ज़िम्मेदारी कबूल की है। तो आज का हमारा सवाल ये है कि क्या ये कशीदा माहौल जो है, वो जो अहम इश्यूज़ है, उसको वाक़ई जो है ना, उस पे कोई असर पड़ रहा है, वो पस मंज़र में जा रहे हैं? इसकी यही वजह है या कोई और वजह है? तो आज हम इस पे बात करेंगे। इसके अलावा जो ये मुल्क में ये कशीदा माहौल है, ये किस तरफ जा रहा है, इसका जो है ना वो क्या एंड होगा, क्या अंजाम होगा, उस पे भी बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद आमिर राना साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर तज्ज़िया निगार है, कलदम तंजीमों पे लिखते आए हैं, दिफाई उमूर पे भी उनकी बड़ी गहरी नज़र है, मुसन्निफ़ हैं। आमिर साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया रिफ़तुल्लाह साहब। आमिर साहब, ये उस पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले ये जो मुल्क में एक कशीदगी की फ़िज़ा है, मुसलसल जो है उसमें जैसे हम रोज़ाना देख रहे हैं कि उसमें तेज़ी आ रही है। तो इसका ये क्या एंड होने जा रहा है? ये मामलात जो है ये किस तरफ जा रहे हैं? देखिए, बज़ाहिर तो ऐसे लग रहा है कि एक बहुत शदीद किस्म का डेडलॉक है और जी, इसको सियासी इस्तिलाह में कहते हैं कि इस वक़्त तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं, वो बंद गली के अंदर दाखिल हो चुके हैं। तो अब जी, इसमें से निकलने का रास्ता क्या है? तो वो तो एक यही है कि कोई मुकालमा हो, बातचीत हो और उसके लिए इमरान खान साहब तैयार नहीं हैं। तो जब तक वो तैयार नहीं होंगे तो कोई वापसी की, कोई सेटलमेंट की कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही। हाँ, एक चीज़ के ऊपर अभी नज़रें हैं कि अगर जब नए आर्मी चीफ की तैनाती होती है तो शायद उसके बाद थोड़ा-सा जो है एक ऐसा पीरियड आए जिसमें तमाम जो स्टेक होल्डर हैं अपनी पोजीशंस को दोबारा से देखें और अ, उस पे अपनी-अपनी बार्गेन पोजीशंस को रिव्यू करें। तो वो तब तक तो ये डेडलॉक है और ख़ासा ये गंभीर हो गया हुआ है और मेरा नहीं ख़्याल कि इसके अलावा कोई चारा-कार है कि तमाम मिल के बैठें, हाँ, नए आर्मी चीफ की तैनाती से पहले या उनके तैनाती के बाद। अच्छा, ये कुछ लोग जो है कुछ दिनों से हम देख रहे हैं, कुछ सहाफ़ी भी जो है ना बड़े ख़तरनाक किस्म के ट्वीट कर रहे हैं कि हम जो है ना, मतलब वो हमें व्हिस्परिंग हो रही है, मतलब सरगोशियाँ हो रही है, मार्शल्ला की सरगोशियाँ हो रही है। तो क्या वाक़ई जो है ना ऐसी सूरत-ए-हाल है कि निज़ाम जो है वो डिरेल भी हो सकता है? देखिए, बंद गली में जब दाखिल हो स्टेक होल्डर, तो उसको वहाँ से निकलने के लिए अ, इंतहाई इक़दाम भी बाज़ दफ़ा उठाना पड़ता है और इसके ऊपर तो ये फिर वही बात वही है कि वो जो इस वक़्त स्टेक होल्डर्स हैं, ख़ास तौर पे पीटीआई वो अगर कोई लचक का मुज़ाहिरा करे कहीं से, तो तब ये कोई राहमार हो सकती है इससे निकलने की। एक इंतहाई इक़दाम यही होगा, वो ज़ाहिर है ना मुल्क के लिए ठीक है, ना ही हमारे सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशंस के लिए ठीक होगा अगर इस किस्म का इक़दाम होता है। आमिर साहब, ये 2-3 दिन पहले, कल बल्कि मेरे ख़्याल में वो जो एक ख़त मंज़र-ए-आम पे आई है, जो अब सोशल मीडिया पे भी जो है ना वो पब्लिक हो चुकी है, जो इमरान खान साहब ने सदर आरिफ अलवी साहब को लिखी थी। तो उस ख़त के मंदरजात को आप देखें, उसमें बड़ी जो है ना सख्त ज़बान इस्तेमाल की गई है। तो वो ख़त आपने भी देखा होगा, उस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए ये खान साहब जिस जगह के ऊपर पहुँचे हैं और अपने नैरेटिव को ले गए हैं और के साथ उसके पीछे एक सियासी क़ुव्वत को मुतहर्रिक किया है, तो ये एक अगला मरहला है जहाँ तक अपने नैरेटिव को लेके गए हैं। तो और यहाँ पे वो रुकेंगे नहीं, इससे भी आगे जाएँगे।
लगता यही है, और यही वो हालात हैं जो उनके अपनी पार्टी के लिए, अपने लिए और मुल्क के सियासी बहरान को गंभीर करने के लिए बहुत ही एक ऐसे मरहले के ऊपर ले गए हैं जिसे कहा जाए कि एक नाजुक मरहला है, और इससे अगले वाला मरहला उससे भी ज़्यादा हसास हो सकता है। तो उसका इम्पैक्ट जो है वो उसके ऊपर तो बात हो सकती है, और इनके नैरेटिव की बहुत ज़्यादा जो है इस वक्त पजीराई है। ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है जो ना तो हमारे सिक्योरिटी इदारों से उसका कोई काउंटर काउंटर हो पा रहा है, और ना ही ये इस वक्त जो उनके मुखालिफिन तमाम सियासी जमातें हैं उनके अंदर इतनी कुव्वत है कि कोई इनके मुतबादिल या नया बयानिया तश्कील दे सकें जो खान साहब को काउंटर कर सके। तो उसकी एब्सेंस के अंदर और उसमें इस सलाहियत का ना होना इमरान खान के मुखालिफिन में, यही उनका सबसे बड़ा एडवांटेज है, और यही सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है कि वो अपने लेवल्स को जो है नैरेटिव की उसकी कुव्वत को बढ़ाने के लिए अगले से अगले मरहले के ऊपर बिला किसी रोको टोक के लेके जा रहे हैं। जी, तो अब यानी यानी आप कह रहे हैं कि किसी को जो है ना इसका हल जो है ना नज़र नहीं आ रहा है। तो अब जी बिल्कुल। इस तरह तो मतलब ये हालात नहीं चल सकते हैं ना कि अब जैसे आप हर जगह पे जो है ना यानी रोड भी बंद हो, लोगों को मसाइल का सामना हो, आप बिल्कुल जो ज़िंदगी का पहिया है, वो जैसे जैम होता जा रहा है। रोज़-बरोज़ हम देख रहे हैं तो उसमें अभी अगर इस्लामाबाद की तरफ वो आते हैं तो मतलब काफ़ी जो है ना वो कशीदगी हो सकती है। तो अब यानी ये जो एक बात की जा रही है कि ये सारा मामला जो है वो इमरान खान साहब जो इस महीने एक बड़ी तैनाती होनी है, उसको मुतनाज़ा बनाने के लिए वो ये सारे जो है ना ये कोशिश कर रहे हैं। क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि उसके ऊपर कोई इख्तलाफ हो, और खान साहब अच्छा। का मकसद बुनियादी तौर पे यही है कि इस नई तैनाती को भी इतना वो मुतनाज़ बना दें कि वो इदारा मजबूर हो जाए इनकी बात मानने के ऊपर, इनकी शराइत मानने के ऊपर। तो ये अपनी बारगेन पोजीशन हुँ। बढ़ा रहे हैं, और उनके जो सॉफ्ट जो बैली है उसके ऊपर हिट किए जा रहे हैं। तो अब ये खान साहब की ये पॉलिसी फिल वक्त उनको मौसर लग रही है, और उसने हुँ। अभी तक खान साहब की मकबूलियत को भी इंटैक्ट रखा हुआ है, बावजूद कि खान साहब के ऊपर जिस किस्म के इल्ज़ामात लगे हैं, और वो तोशाखाना से लेके और उनकी जो ऑडियो लीक्स हुई हैं उस वो भी उसको बिल्कुल भी डैमेज नहीं कर सकी हैं खान साहब के इमेज को। और ये जो जिस तरह की सूरत-ए-हाल बन रही है, ये तो हमारे जो यानी आपका तो बड़ा तजुर्बा है, मैं इतना मेरा तजुर्बा नहीं है, लेकिन मैं जो अपने तौर पे कुछ थोड़ा बहुत सहाफ़त में भी देखा है, कुछ थोड़ी बहुत जो तारीख़ भी पढ़ी है, तो हमारे यानी मुल्क जब से आज़ाद हुआ है, हम पहली मर्तबा इस तरह की जो है ना यानी एक अजीब किस्म की कशमकश और ये माहौल जो है ना देख रहे हैं। तो इसको आप अगर लार्जर कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट में देखें, तो इसके मतलब क्या इम्प्लीकेशन हो सकते हैं हमारे जो आने वाला यानी वक्त है, खासकर जो ने वो जो पॉलिटिक्स है, सियासी सियासी जो एक बसात है, उसके तनाजुर में? देखिए ये कोई पहली मर्तबा तो नहीं हुए, और इससे पहले जब 60s के अंदर हालात ख़राब हुए थे तो उससे नैरेटिव लेवल के ऊपर और सियासी कशीदगी के मामले के हवाले से तो उसी तरह के हालात हैं। उस वक्त ज़ाहिर है कि मुल्क जो है वो ईस्ट और वेस्ट के अंदर तकसीम था, और जोग्राफियाई डिस्टेंस था। ये भी इस किस्म के हालात तो नहीं है जी। कि बहुत ही ये मुल्क को खुदा न खास्ता उस दोराहे पे दोबारा ले जाए, लेकिन ये कोई पहला मरहला नहीं आया, और कई मर्तबा ये इस सूरत हाल के करीब करीब तक मुल्क जाता रहा है पॉलिटिकल क्राइसिस के अंदर, जहाँ पे हमारा जो सिविल मिलिट्री बैलेंस है वो खासा ख़राब हुआ, और सियासी क़ुव्वतें और हमारे हुँ। सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन एक दूसरे के ख़िलाफ़ आए, और उसके अंदर जो आपको पूरी तारीख पे नज़र रखते हैं कि वो कुछ सेफ्टी वॉल्स रखे गए थे उस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, और एक कुशन बहरहाल एक रेफरी जो है जुडिशरी की सूरत में मौजूद होता था, खा उसका झुकाव हुँ। एक ख़ास बड़े ताकतवर फरीक की तरफ ही होता था, लेकिन बहरहाल जो कमज़ोर और सियासी फरीक है
وہ اس کے سامنے کوئی چارہ نہیں ہوتا تھا کہ عدلیہ کے سامنے، جوڈیشری کے سامنے کھڑا ہو سکے۔ میاں صاحب نے ایک مرتبہ کوشش کی تھی، اس کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ نہ صرف وہ تو سجاد علی شاہ صاحب گئے تھے جسٹس صاحب، بلکہ کچھ ہی مہینوں کے بعد ان کی اپنی حکومت بھی جو ہے وہ اس کا بھی خاتمہ ہوا تھا۔ تو ابھی خان صاحب اس کو اس لیول کے اوپر لے گئے ہیں کہ اب عدلیہ کے ادارے کے اوپر بھی ایسی انگلیاں ہیں کہ اگر عدلیہ کوئی اس طرح کا اقدام کرتی ہے جو ان کے مخالف جاتا ہو، تو خان صاحب وہاں رکیں گے نہیں، بلکہ جو رویہ ان کا ابھی سیکیورٹی کے اداروں کی طرف ہے وہی رویہ مزید جو ہے ہماری جوڈیشری اور عدلیہ کی طرف بھی ہو جائے گا، اور عدلیہ جو ہے وہ متنازع ہونا پسند نہیں کرتی یا افورڈ نہیں کر سکتی۔ ملٹری کا تو ایک ہمارا رول ہے ہسٹری کے اندر، سیاسی ہسٹری کے اندر، لیکن جوڈیشری کا جو انسٹیٹیوشن ہے نسبتاً خاصا حساس ہے، اور اگر یہ پولیٹیسائز ہوتی ہے اور خان صاحب کی توپوں کا رخ اس کی طرف ہوتا ہے، تو یہ وہ کرائسس کا لمحہ ہوگا جو پاکستان کی تاریخ میں شاید ایک نیا اور یونیک قسم کی سیاسی صورتحال اور کرائسس کو لے کے آئے گا۔ چونکہ صورتحال نئی ہوگی اور نئی بننا شروع ہو گئی ہے، تو اس کے انجام کے بارے میں اندازے لگائے جا سکتے ہیں، لیکن اس سے کوئی ماضی میں کوئی اس قسم کی نظیر ہم ڈھونڈ کے نہیں لا سکتے کہ اس طرح کے معاملات میں ہوا کیا تھا اور اداروں نے کیسے ریئیکٹ کیا تھا۔ تو اب ان کا ریئیکشن جو ہے مختلف اداروں کا اور ایکٹرز کا، وہ دیکھیں گے کہ کون سے حالات اس کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ کچھ اور بھی جو نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز کی جس کے میں ابتدا میں نے بات بھی کی کہ وہ بالکل سارے معاملات جو ہے پاکستان کے اندر اگر آپ دیکھیں تو سارے پس منظر میں چلے گئے ہیں، بالکل جو ہے نا کوئی اس پہ بات ہی نہیں ہوتی، میڈیا پہ سب جو ہے نا بس یہ مارچ ہے، احتجاج ہے اور یہ چیزیں ہیں۔ اب دیکھیں میڈیا کو تو اپنا ایک مجبوری ہے اور مسئلہ ہے۔ مجبوری بھی کیا ہے کہ ان کا جو کمرشل انٹرسٹ ہے وہ تھرائیو کرتا ہے کرائسس کے اوپر ہی کرتا ہے، تو اس میں شاید اتنا بڑا ان کا رول نہیں ہوتا کہ باقی چیزوں کو بھی دیکھ سکیں۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ تمام جو چیزیں ہیں وہ پس منظر کے اندر چلی جاتی ہیں، جو بڑے اہم ایشو ہیں، جیسا کہ آپ نے ذکر کیا طالبان کے ساتھ، ٹی ٹی پی کے ساتھ ٹاکس کا جو دور چل رہا تھا، وہ ہمیں نہیں پتا اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے، سوائے سوشل میڈیا جو آپ جیسے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں بڑی گہری نظر سے۔ عام وہ منظر نامے سے غائب ہے اور لوگوں کو نہیں پتا کہ اس کے اوپر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ بلوچستان کا ہمارے سامنے منظر نامہ ہے، وہ پس منظر کے اندر چلا گیا، اور ابھی یہ جو پاکستان کے اندر کی طرف سے کوششیں ہوئی ہیں سعودی عرب کے ساتھ، چائنا کے ساتھ دوبارہ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ ایک دوبارہ ٹریک کے اوپر آئے ہیں، وہ ان پیچیدہ سیاسی حالات کی وجہ سے، اور ان کے اوپر بھی اثر انداز ہو رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ پلیجز تو ہوئی ہے انویسٹمنٹ کی، لیکن کون سا ایسا ملک ہے جو ایسی جگہ پہ سرمایہ کاری کرے گا جہاں کہ سیاسی حالات جو ہیں وہ بڑے گمبھیر ہوں اور کنڈیسو نہ ہو کسی بھی اکنامک ایکٹیویٹی کے لیے، جہاں پہ انویسٹمنٹ سیف نہ ہو۔ تو یہ تمام چیزیں تو ہیں اور پس منظر کے اندر یقیناً گئی ہیں۔ تو اس کے اوپر اس سے زیادہ کیا کہا جا سکتا ہے کہ تمام جو فریق ہیں کہ انہیں ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور میڈیا بھی ایک ذمہ دار رول ادا کر سکتا ہے، لیکن اس کی مجبوری یہ ہے کہ اس کا جو کمرشل انٹرسٹ ہے تھرائی بھی جو ہے کانفلکٹ کے اوپر، کرائسس کے اوپر ہی کرتا ہے۔ تو وہ اگر ایک چینل کرے گا تو ظاہر ہے کہ وہ چینل بالکل اس ریس سے باہر ہو جائے گا، اور تو یہ ایک بڑا المیہ ایسے کہیں کرائسس سے بڑا ایک کرائسس کہیں کہ جو ادارہ رائے سازی کے اندر اہم کردار ادا کرتا ہے وہ خود جو ہے وہ فریق بن جاتا ہے اس قسم کے بحرانی کیفیتوں کے اندر۔ اچھا عامر صاحب، آپ نے ٹی ٹی پی کی بات کی تو ان کے ساتھ کوئی جو ہے نا اس وقت مذاکرات نہیں ہو رہے ہیں، بلکہ ابھی کوششیں ہو رہی ہیں کہ دوبارہ سے سلسلہ جو ہے نا وہ جوڑا جائے، اگرچہ دونوں طرف جو ٹی ٹی پی ہے اور حکومت ہے انہوں نے ابھی تک وہ جو جنگ بندی انہوں نے کی تھی اس کی ابھی کسی نے جو ہے نا یہ نہیں کہا ہے کہ ہم نے یعنی وہ ختم کر دی ہے یا توڑ دی ہے، لیکن ٹی ٹی پی کے حملے جو ہے وہ مسلسل جاری ہے۔ وہ 2 مہینوں کے دوران جو ہے، جیسے میں نے آپ کو ابھی بتایا بھی کہ
وہ انہوں نے 80 سے زائد حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے. تو یہ جو ٹی ٹی پی کی اسٹریٹجی ہے وہ آپ کے خیال میں یہی ہے کہ مطلب یہ دوبارہ سے دباؤ بڑھایا جائے, کسی مطلب کسی بات پہ پہنچ جائے, کوئی اپنی جو ہے نا وہ ان کے جو مطالبات ہیں ان کو مانا جائے؟ دیکھیے یہ تو ایک ٹیکٹک ہے کہ خاتمے کا اعلان ہوا ہے یا نہیں. تو وہ حملے جب جاری ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عملی طور کے اوپر تو جنگ بندی ختم ہو گئی ہے. مذاکرات کو شروع کرنے کی جی خواہش جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے زیادہ ہے, اور طالبان کے اوپر ٹی ٹی پی کے اوپر دباؤ ہے طالبان کا کہ وہ بات چیت کا سلسلے کو رکنے نہ دیں. اور ابھی تو رکا ہوا ہے, اور طالبان کو لگتا ہے کہ اس کو بات چیت چلتی رہے تو اس میں کم از کم پاکستان ان کے اوپر دباؤ زیادہ نہ ڈال سکے, اور اس کو نیوٹرلائز کرتے رہیں کہ ہماری طرف سے تعاون ہے بات چیت کے اندر, اور ہم کسی بات کو نتیجہ خیز مرحلے تک لے کے جانا چاہتے ہیں. لیکن ٹی ٹی پی کے ارادے جو ہیں وہ ایسے نہیں ہیں. وہ زیادہ سے زیادہ سیاسی ایڈوانٹیج لینا چاہ رہا ہے اس کا, اور حملے بھی جاری ہیں, اور ان کی سیاسی حکمت عملی بھی لگتا ہے کہ وہ خاصی شارپ ہوئی ہے, خاصے متحرک ہوئے ہیں اس فرنٹ کے اوپر. تو یہ ایک بہت ایسا گمبھیر مسئلہ ہے جس کے اوپر ہم آپ کے پروگرام میں بھی بات کرتے رہے کہ ایک بڑے جی وسیع مکالمے کی ضرورت ہے پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر, اور اس میں کہ پاکستان کی طالبان کے لیے پالیسی کیا ہو اور ٹی ٹی پی کے لیے پالیسی کیا ہو. تو جب تک یہ مرحلہ نہیں ہوگا, ابہام جو ہے اگر سادہ لفظوں میں کہوں تو پاکستان کی طرف ہے, ٹی ٹی پی کی حکمت عملی میں کوئی ابہام نہیں ہے, اور طالبان کی پالیسیوں کے اندر کوئی ابہام نہیں ہے. تو ہمیں ابہام دور کرنے کی ضرورت ہے, اور تبھی یہ جو بات چیت کرنی ہے نہیں کرنی ہے, یا اس کو دوسرے طریقوں سے اس مسئلے کو دیکھنا ہے, تو وہ اس کے بعد ہی ہو سکے گا جب ہمارے ہاں کلیئرٹی اس مسئلے کے اوپر آئے گی. اچھا عامر صاحب, یہ جو ابھی حالیہ دنوں میں آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ ادھر خیبر پختونخوا میں لوگ جو ہے وہ امن کی حمایت میں اٹھ رہے ہیں. جیسے سوات سے اس کا آغاز ہوا, وزیرستان میں بھی شمالی میں ہوا, پھر باجوڑ میں بھی ہوا. ابھی حال 2 دن پہلے یہاں پہ پشتون قومی اتحاد کے نام سے ایک یعنی ایک پلیٹ فارم بھی بنا ہے جس پہ سارے جو ہے نا جو نیشنلسٹ جماعتیں ہیں, وہ اے این پی بھی اس میں شامل ہے, باقی بھی ہیں. انہوں نے بھی ابھی یہ 2 دن پہلے یہاں پہ موٹر وے پہ ایک بہت بڑا احتجاج کیا. تو یہ جو لوگ اٹھ رہے ہیں, یہ جو امن کی بات کر رہے ہیں, تو آپ اس کو یہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کے تناظر میں کیسا دیکھتے ہیں؟ کیا اس سے اب یہ مطلب تھوڑی سی حکومت دباؤ میں نہیں آئی ہوگی؟ ظاہر ہے دباؤ میں تو آنا چاہیے, اور لیکن ابھی تک اس کے اثرات کسی پالیسی کے اوپر نظر نہیں آئے. اس کی وجہ یہی ہے کہ جو پالیسی ہے ہماری سیکیورٹی اور خاص طور پہ افغانستان کی, اس میں سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کے اندر جو سیاسی قوتیں ان کے وہ اس پہ متحرک نہیں ہیں, اور نہ ہی اس کے اوپر ہونا چاہتی ہیں, اور نہ ہی اس طرح کی کوئی خواہش ہے. تو جس کی وجہ سے ظاہر ہے کہ ہمارے سیکیورٹی ادارے زیادہ آزاد ہیں اپنی پالیسیاں بنانے کے اوپر, اور اس طرح کا جو پروٹیسٹ ہے ایک خاص حد تک ہی اس کو ان کی پالیسیوں کو اثر انداز ہو سکتے ہیں, کیونکہ وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے, نہ پارلیمنٹ کے اندر اور نہ ہی عوام کو. تو یہ ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے. یہ اتحاد کا بننا خوش آئند تو اس لیے ہے کہ کم از کم لوگوں کے اندر اویئرنیس ہے, اور نہیں چاہتے کہ دوبارہ سے وہی ایک دہشت گردی کی لہر آئے اور بدامنی ہو صوبے کے اندر. لیکن ان کو اب اس قوت کو ساتھ ساتھ باقی سیاسی جماعتوں کے کو دباؤ میں لانے کے لیے بھی استعمال کرنا چاہیے, اور اس کو پارلیمنٹ کے اندر ایک مؤثر مسئلے کے طور کے اوپر زیر بحث لانے کے لیے کوششیں کرنی چاہیے. تو تبھی یہ زیادہ مؤثر ہوگا. احتجاج سوات میں بہت اچھے ہوئے ہیں, افیکٹو ہوئے ہیں, پشاور کے اندر ہوئے ہیں, کچھ اور اضلاع کے اندر ہوئے. تو یہ ایک اس اویئرنیس کو جو ہے اب پارلیمنٹ کے اندر جا کے کنورج ہونا چاہیے, اور وہاں پہ یہ پالیسی ڈیسیژن میں جا کے ہیلپ کرنی چاہیے اس پورے کے پورے عمل کو. اچھا بس عامر صاحب آخری سوال ہے یہ آپ کا, میں نے ایک آرٹیکل بھی دیکھا تھا ڈان پہ چھپا تھا
جو یہ سی پیک کے حوالے سے آپ نے لکھا تھا. تو ابھی حالیہ دنوں میں وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب بھی نے چائنا کا دورہ کیا تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو پچھلے کچھ سالوں میں ہم نے دیکھا کہ سی پیک پہ بالکل ایسی اطلاعات تھی کہ اس پہ کام بالکل جو ہے نا ایسا یعنی وہ سرد مہری کا شکار ہے, بالکل کولڈ اسٹوریج میں چلا گیا ہے. تو اس حکومت کے آنے کے بعد کچھ اب امیدیں ہیں کہ یہ پھر سے جو ہے یہ گاڑی چل پڑے گی؟ امید تو ہے. اور ایک تو کووڈ سے بھی نکلی ہے دنیا, اور چائنا بھی ظاہر ہے کہ اب کووڈ کی پالیسیاں ابھی تک کنٹینیو کر رہی ہیں. اگلے سال جا کے اس میں ایک نرمی آنا شروع ہوگی, لیکن اس کے لیے تیاری شروع ہے چائنا کی طرف سے. اور سی پیک اور بی آر آئی ان کے اہم ترجیح کے اندر ہوں گے. بہت ساری کمٹمنٹس ہوئی ہیں, اور پاکستان نے جو پورا کا پورا سی پیک کے نئے پروجیکٹ انکلوڈ کیے وہ اس کو قبول تو کر لیا گیا, اپروو بھی کر دیا گیا, لیکن یہ اس پہ امپلیمنٹیشن اسی وقت ہوگا جب پاکستان کے سیاسی حالات کنڈیوسو ہوں گے. چائنا نے اس بڑے نازک مرحلے کے اوپر پاکستان کو بہت ہی پازیٹیو پیغام بھیجا ہے کہ پاکستان کے ساتھ چائنا کھڑا ہے پاکستان کی معاشی ضرورتوں میں, جو معاشی کرائسس ہے اس کو حل کرنے کے اندر. لیکن یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کرائسس سیاسی چلتا رہے اور باہر سے چائنا اور سعودی عربیہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری بھی کرتے رہیں اور آپ کو بیل آؤٹ بھی کرتے رہیں. یہ دونوں چیزیں ساتھ نہیں چلیں گی جب تک سیاسی حالات ٹھیک نہیں ہوں گے, یہاں امن نہیں ہوگا, ہچکچاہٹ رہے گی. آپ کو شاید تھوڑا کچھ نہ کچھ آپ کو بیل آؤٹ کرتے رہیں, لیکن مکمل جو ایک ٹرانسفارمیشن ہے ہماری اکانومی کے سیکٹر کی, وہ ممکن نہیں ہوگی جس کے لیے ہم بہت عرصے سے کوشش کر رہے ہیں. محمد عامر رانا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین, اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے. اجازت دیجیے, خدا حافظ.